अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम उर्दू अलिफ में अपने सबक नंबर 3 दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को इसका निस्फ मुताला करेंगे और अल्फाज मानी लिखेंगे। ये सबक का उन्वान मीर दर्द के एक शेर का मिसरा है और इस सबक के ज़रिए आप लोगों को आदाब मुआशरत और हुस्न सलूक के मफ़हूम से आगाही होगी। इस्लामी रिवायात से आप आगाह हो सकेंगे। इसके अलावा इस्लामी तारीख़ में सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन ने जो कुर्बानियाँ दी, जो इसार का सबूत दिया, जो इसार की हमदर्दी और हुस्न सलूक की आला मिसालें कायम की, उनके बारे में पढ़ेंगे। इसके अलावा आपके अंदर भी इस्लामी रवायात से आगाह होते हुए एहतराम इंसानियत के मखलूक खुदा के साथ नेक बर्ताव के जज्बात उजागर होंगे। इसके अलावा आप सबक में जो मुहावरे पढ़ेंगे उसमें मुहावरों के मफ़हूम से और उनके इस्तेमाल से भी आशना होंगे। सबक का आगाज़ करने से पहले ख़ास अल्फाज देख लीजिए। ये ख़ास अल्फाज हैं, इनके मानी जो हैं आपको सबक के किताब के आखिर में भी मिल जाएंगे। लुग़त दी जाती है किताब के आखिर में, तो उन आखिरी सवाल पे आपको इनके मानी भी मिल जाएंगे, लेकिन यहाँ आपके आसानी के लिए लिख दिए गए हैं। अशरफुल मखलूक़ात, तमाम मखलूक से आला, तमाम मखलूक से अफजल। तमतमा उठना, चमक उठना। अपाहिज, माजूर, किसी काम के काबिल ना होना। बदरजा अतम, भरपूर दर्जे तक, इंतहाई दर्जे तक मुकम्मल। जुन नूरैन, दो नूरों वाला। ये हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु का लक़ब है। गनी, दौलतमंद। करोबियाँ, फरिश्ते। दारे फ़ानी, फ़ना होने वाली जगह यानी दुनिया। गहवारा, झूला और इस्तिलाही मतलब मरकज़। नज़ीर, मिसाल। निशावर करना, कुर्बान करना, लुटाना। नज़ा, मौत का आलम, जान कुनी का आलम, यानी कि जब इंसान की रूह जो है उसके जिस्म का साथ छोड़ रही होती है तो वो नज़ा का आलम, जान कुनी का आलम या मौत का आलम होता है। मरबूत, मुंसलिक, जुड़ा हुआ। खुशनुदी, रज़ा। खुशगवार, सुहाना। सबक का मुताला शुरू करते हैं। करो मेहरबानी तुम अहले ज़मीं पर, खुदा मेहरबान होगा अर्शे बरी पर। यानी कि अगर तुम अल्लाह ताला की मखलूक पर एहसान करोगे, उससे हुस्न सलूक करोगे, तो दुनिया में भी तुम्हें फ़ायदा होगा और अल्लाह ताला जो है रोज़े क़यामत जो है, रोज़े हशर जो है वो तुम पर मेहरबान होगा, अर्श बरी पर तुम पर मेहरबानी करेगा। इन पहले दो पैराग्राफ्स में आपको बताया गया है कि हम अशरफुल मखलूक़ात हैं और हमारा फ़र्ज़ और ज़िम्मेदारी क्या है, हुस्न सलूक, मखलूक खुदा के काम आना। इसी तरह से पुरसुकून और खुशगवार ज़िंदगी बसर करने के लिए किन अज्जा की ज़रूरत है कि अफ़राद मुआशरा जो हैं वो सुकून से ज़िंदगी गुजार सकें, तो उसके लिए क्या ज़रूरी है कि हमदर्दी के, हुस्न सलूक के जज्बात भी उनके अंदर मौजूद हों और एक दूसरे के गमों का मदावा और इलाज करें। अपने लिए तो जानवर और परिंदे भी जीते हैं यदि ज़िंदा रहते हैं। हम अशरफुल मखलूक़ात हैं, तमाम मखलूक़ात से अफजल हैं और हमारा फ़र्ज़ है, हमारी ज़िम्मेदारी है कि दूसरों के ज़्यादा से ज़्यादा काम आएँ। दर हकीकत यानी असल में मखलूक खुदा के काम आने में ही ज़िंदगी का असल मज़ा है, असल लुत्फ़ है। खुशगवार और पुरसुकून ज़िंदगी बसर करने के लिए, गुजारने के लिए ज़रूरी है कि अफ़राद मुआशरा में, यानी मुआशरे के अफ़राद में, मुआशरे के लोगों में हुस्न सलूक, सखावत, दरियादिली और इसार, कुर्बानी के जज्बात बदरजा अत्तम मौजूद हों, भरपूर दर्जे तक हों, मुकम्मल हों। ऐसा मुआशरा जिसमें इंसान दूसरे की ज़रूरियात का ख्याल रखे, उस ज़ंजीर की मानिंद होता है। मानिंद हरफ तशबीह है, यानी उस ज़ंजीर की तरह होता है जिसकी कड़ियाँ, जिसके हल्के बाहम मरबूत होती हैं, आपस में जुड़े होते हैं। बाहम का मतलब आपस में, मरबूत होती हैं, जुड़ी होती हैं। बसूरत दीगर यानी दूसरी सूरत में मुआशरे का शिराज़ा यानी कि इत्तेहाद बिखर जाता है। एक दूसरे के दुख दर्द को महसूस करना और उसका मदावा करना, उसका इलाज करना, उसका हल निकालना एक ऐसा फ़ेल है, एक ऐसा काम है जो इंसान को फ़रिश्तों से बुलंद और मुमताज़ करता है, नुमायाँ करता है। इस पैराग्राफ में बताया गया कि अल्लाह ताला ने इंसानों को किस तरह से उनकी फ़ितरत में हमदर्दी के जज्बात रखे हैं, किन किन खसूसियात से नवाजा है। मीर दर्द के बकौल, दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना इताअत के लिए कुछ कम ना थे करोबियाँ। इताअत फर्माबरदारी, करोबियाँ फरिश्ते। यानी कि मीर दर्द ने इस शेर के ज़रिए आपको पैगाम दिया है
ہمیں پیغام دیا ہے کہ مخلوق خدا کے کام آنا ہی انسان کی تخلیق کا مقصد ہے۔ اس مخلوق میں ہر مخلوق شامل ہے، صرف انسان نہیں بلکہ پرندے، جانور، چرند پرند سب شامل ہیں، ورنہ اطاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کروبیاں۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت کے لیے، اپنی اطاعت کے لیے، فرمانبرداری کے لیے کئی بے شمار فرشتے بھی خلق کر رکھے ہیں۔ تو انسان کی تخلیق کا مقصد ہے مخلوق خدا کے کام آنا، انسانیت کی معراج تک پہنچنا۔ مسلمانوں کی تاریخ آداب معاشرت کے مختلف پہلوؤں، مختلف اجزاء مثلا ہمدردی، سخاوت، محبت، اخوت، بھائی چارے، ایثار، حسن سلوک اور احترام انسانیت وغیرہ کی روشن مثالوں سے بھری پڑی ہے۔ اللہ رب العزت نے انسان کی فطرت میں محبت و ہمدردی کا جذبہ رکھا ہے۔ بعض لوگوں میں یہ جذبہ دوسروں کی نسبت، دوسروں کے مقابلے میں زیادہ ہوتا ہے، اور وہ فطری طور پر یعنی قدرتی طور پر جو ان کی سرشت ہوتی ہے، خلوص نیت سے زندگی میں قدم قدم پر اس کا بھرپور اظہار بھی کرتے ہیں۔ اب جو اگلا پیراگراف ہے، اس میں مدینہ منورہ میں پیش آنے والا ایک بہت اہم واقعہ بیان کیا گیا ہے، جس میں مدینہ منورہ میں قحط کی صورتحال تھی، اور جب حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے غلے سے بھرے، اناج سے بھرے اونٹ آئے، اور ہر تاجر جو ہے اسے دگنے منافع پر خریدنا چاہتا تھا، لیکن حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے انسانیت کا ثبوت دیتے ہوئے، حسن سلوک، ایثار کا ثبوت دیتے ہوئے جو ہے انہوں نے وہ تمام غلہ جو ہے اللہ کی راہ میں غریبوں مسکینوں میں مفت میں تقسیم کر دیا تھا۔ آئیے واقعہ پڑھتے ہیں۔ مدینہ منورہ میں خشک سالی کا دورہ ہے۔ خشک سالی یعنی قحط کا، بارش نہ ہونے کی وجہ سے فصلیں نہیں اگتی تو قحط کی صورتحال پیدا ہوتی ہے، اناج کی کمی ہو جاتی ہے، لوگ شدید قحط میں مبتلا ہیں، خشک سالی میں مبتلا ہیں، اناج کی کمی کا شکار ہیں۔ اسی دوران میں ملک شام سے غلے کے لدے ہوئے 1000 اونٹ قطار در قطار مدینے کی حدود میں داخل ہوتے ہیں، لدے ہوئے، بھرے ہوئے۔ اور یہاں اس لائن میں، اس جملے میں آپ نے اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ دوران کے ساتھ ہمیشہ میں کا لفظ استعمال ہوتا ہے، یعنی کہ اسی دوران میں۔ مدینہ منورہ کے تاجروں کے چہرے خوشی سے تمتما اٹھتے ہیں، چمک اٹھتے ہیں، اور ان کے دلوں میں خوشی کی لہر دوڑ جاتی ہے۔ ان سب کی یہ خواہش ہے کہ یہ غلہ، یہ اناج خرید لیا جائے اور پھر منہ مانگے داموں فروخت کر کے، منہ مانگے داموں یعنی حسب خواہش قیمت، منہ مانگی قیمت سے زیادہ نفع کمایا جائے، فائدہ حاصل کیا جائے، منافع کمایا جائے۔ غلے کے اونٹ حضرت عثمان، یہ غلے کے اونٹ حضرت عثمان ذو النورین رضی اللہ عنہ کے ہیں۔ ذو النورین آپ کو پہلے ہی بتایا، دو نوروں والا، اور یہ ان کا لقب ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 2 صاحبزادیوں کی شادی یک بعد دیگرے جو ہیں حضرت عثمان سے ہوئی تھی، اور اس لیے ان کو یہ لقب ملا، جن کا شمار مدینے کے بڑے تاجروں میں ہوتا ہے۔ مدینہ کا ہر تاجر آپ کے پاس دوڑا آتا ہے تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ غلہ خرید لے اور خوب نفع کمائے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ ہر ایک سے باری باری پوچھتے ہیں کہ وہ کتنا منافع دے گا۔ ہر ایک آپ رضی اللہ عنہ کو 2 گنا نفع دینے کی پیشکش کرتا ہے، دعوت دیتا ہے، یعنی وہی دعوت دیتے ہیں کہ اصل قیمت سے 2 گنا منافع آپ کو دیں گے اور غلہ ہمیں بیچ دیجیے۔ اس پر آپ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ یہ بہت ہی کم ہے، مجھے اس سے زیادہ نفع مل رہا ہے۔ سبھی تاجر حیران ہیں کہ اس قدر منافع کون دے رہا ہے۔ وہ حیران ہو کر آپ رضی اللہ عنہ سے پوچھتے ہیں کہ ہم سے پہلے نہ تو کوئی ادھر آیا اور نہ ہی ہم نے کسی کو آتے دیکھا، یعنی کہ وہ پریشان ہیں کہ آخر ہم سے زیادہ منافع جو ہے وہ کون دے رہا ہے، وہ کون ہے جو آپ رضی اللہ عنہ کو اس سے بھی زیادہ نفع دے رہا ہے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ وہ میرا اللہ ہے جس نے مجھ سے وعدہ کر رکھا ہے، وہ 1 کے بدلے میں 10 دے گا۔ یہ جواب سن کر مدینے کے تاجر لاجواب ہو جاتے ہیں، کوئی جواب نہیں دے پاتے، ان سے کوئی جواب نہیں بن پڑتا۔ انسانی تاریخ میں غنی کے نام سے پہچانی جانے والی اس ہستی نے اسی وقت وہ سارا غلہ، وہ سارا اناج اللہ کی راہ میں غریبوں اور مسکینوں میں تقسیم کر دیا۔ اس طرح کے ایثار، حسن سلوک اور سخاوت کی کوئی اور مثال کم ہی دستیاب ہوگی، ملے گی، میسر ہوگی۔ یعنی کہ انہوں نے تمام غلہ جو ہے وہ بغیر قیمت کے
اللہ تعالیٰ کی راہ میں، اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے غریبوں اور مسکینوں میں تقسیم کر دیا، اور تاجروں کو جو ہے وہ ان کے ہاتھ فروخت نہیں کیا۔ تو یہاں تک ہمارا جو ہے نصف سبق کا مطالعہ ہو گیا۔ اس سبق کا مطالعہ آپ نے کرنا ہے، اور اس کے بعد یہ تمام الفاظ کے جو ہے معنی آپ نے اچھی طرح سے یاد کرنے ہیں۔ اگلے سبق تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔